अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे प्यारे बड़े भाई और बुज़ुर्गान दीन और हमारी प्यारी माँ बहनें और हमारे दोस्त, हमारी बातों को अगर आप लोग सुनते हैं तो चलिए आप लोगों को उस दुनिया में लेकर चलते हैं जो बहुत बड़ा प्लेटफार्म है। और प्लेटफार्म ऐसा है जो बड़े बड़े लोगों ने कुर्बानी दी, बड़े बड़े लोगों ने कुर्बानी दी है। जैसा कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कुर्बानी दी, तमाम सहाबे इकराम ने कुर्बानी दी और हुफ़ाज़ इकराम ने कुर्बानी दी, तमाम औलिया इकराम ने कुर्बानी दी है। वही एक प्लेटफार्म है जो हमारे और आपके दरमियान हजरत लुक़मान हकीम हैं, जो बहुत बड़े मुफस्सिर थे, बहुत बड़े मुफ्ती थे, बहुत बड़े आलिम थे और बहुत अल्लाह ताला ने उनको इल्म से नवाजा था। आप लोगों ने सीरियल देखा होगा, वीडियो देखा होगा, बहुत उलमा इकराम ने बयान किया होगा और आप लोगों ने कुरान में भी पढ़ा होगा। सूरह लुक़मान पूरी सूरत वाक़ियात से भरी पड़ी है। अल्लाह ताला ने बहुत नबियों को मौजिज़ा दिया, बहुत रसूलों को मौजिज़ा दिया, बहुत अल्लाह ताला ने किताबें दी नबियों को, लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत लुक़मान हकीम को हिकमत दी थी, इल्म दिया था, जो अपने ज़माने के अंदर बहुत बड़े आलिम थे। और उनका घर कहाँ था, वो कहाँ रहते थे, वो अलम्बिया का इलाका है, वहाँ रहते थे। वो सूडान के रहने वाले थे। लेकिन चलिए आप लोगों को उनकी बातों को बताना चाहता हूँ कि उन्होंने अपने ज़माने के अंदर लोगों को और तमाम औरतों को नसीहत क्या किया था। बहुत उलमा इकराम की बात सुने होंगे, लेकिन ये बात हो सकता है ना मालूम। तो गौर से सुनिए, इत्मीनान के साथ सुनिए हमारी प्यारी माँ बहनें, कि हज़रत लुक़मान हकीम ने पाँच नसीहतें की थी अपने ज़माने के अंदर उन औरतों से कि ऐ औरतों, सबसे पहले अपने खाविंद को बैठा करके उनको हलाल कमाई का तकाज़ा करना, हलाल कमाई के लिए बताना कि जब भी कमाने जाओ तो हलाल कमाई लेकर आना मेरे घर, अपने घर, हराम नहीं चाहिए। सबसे पहले जो बात बताई थी हज़रत लुक़मान हकीम ने कि औरतों, तुमको क्या मालूम है, हलाल रोज़ी जब इंसान खाता है या कमाता है तो उससे हराम लोग पैदा नहीं होते हैं, हलाल लोग पैदा होते हैं। तो अपनी और अपने खाविंद से, अपने शौहर से तकाज़ा किया करो कि नेक हलाल चीज़ें लेकर आया करो, हराम चीज़ें नहीं चाहिए। आपके जब भी औलाद होंगे तो नेक औलाद होंगे, फर्माबरदार औलाद होंगे, इखलाक वाले होंगे, बड़े आलिम निकलेंगे, बड़े हाफिज़ निकलेंगे। तो नेक हलाल की कमाई पर भरोसा रखो, हराम पर नहीं। जो औरतें कहती हैं जैसे है आने दो, पेट भरना चाहिए, घर भरना चाहिए,
تو آپ لوگ جب حلال کمائی نہیں کھاؤ گے، نہیں کماؤ گے، تو کہاں سے حلال بچے پیدا ہوں گے؟ اولاد کہاں سے بچے پیدا ہوں گے؟ حرام کماؤ گے تو حرامی ہی پیدا ہوں گے نا۔ تو جہاں تک کہ ہو سکے حلال کمائی کے لیے حلال کمائی کی تلاش کرو، اور اپنے بچوں کو، بیٹیوں کو کھلاؤ۔ اور لقمان حکیم نے دوسری بات بتائی تھی کہ اپنے خاوند کے گھر میں اگر خوشحال رہنا چاہتی ہو تو دوسرے کے بات پر دھیان مت دینا۔ اس سے آپ کا گھر اجڑ سکتا ہے، اور آپ کے خاوند ناخوش ہو سکتے ہیں، اور آپ کے گھر میں ہو سکتا ہے کہ جہاں اللہ پاک نے برکت رکھی ہو وہاں سے برکت اللہ پاک چھین سکتا ہے۔ تو اپنی گھر کی برائی دوسرے سے نہ کریں۔ اور تیسری بات حضرت لقمان حکیم نے بتایا تھا کہ اپنے شوہر کے رہتے ہوئے، گھر میں رہتے ہوئے ان کی عزت کرنا اور خدمت کرنا، یہ آپ کے لیے ہمیشہ خوشی رہے گی۔ آپ ہمیشہ جب پتی دیکھے گا، شوہر دیکھے گا، تمہارا خاوند دیکھے گا تو بہت خوش ہوگا۔ جب دوسرے کے لیے خوشی پسند کرو گے، وہ تمہارے لیے خوشی پسند کرے گا۔ تو یہ بات کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ اور چوتھی بات حضرت لقمان حکیم نے فرمایا تھا کہ اپنے خاوند کے گھر میں جب رہو تو صدقہ کیا کرنا، چھپ کے غریب و محتاجوں کو صدقہ دیا کرنا۔ ان سے تمہارے جو بھی گھر میں پریشانیاں اور مصیبت آئیں گی، تمہارے اوپر آئے گی، تو اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے ٹال دیں گے۔ اور پانچویں بات حضرت لقمان حکیم نے بتایا تھا کہ اگر تم اپنے خاوند کے گھر کو افضل اور اعلیٰ بنانا چاہتی ہو تو سب سے پہلے اپنے بچوں کو، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، اس کو اچھی تربیت دینا، اس کی اچھی پرورش کرنا، اچھے سانچے میں ڈھالنا۔ اگر اپنے خاندان کو، اپنے گھر کو اعلیٰ اور بہتر بنانا چاہتے ہو تو اپنے بال بچوں کو، ان عورتوں سے کہنا چاہتا ہوں جنہوں نے اپنے بچوں کو پیدا تو کر لیا لیکن ان کی پرورش، ان کی تربیت نہیں اچھی کی، تو آپ لوگ دوسرے سے کہتے رہتے ہو تو تمہارا جو ہے گھر کیسے اعلیٰ افضل بنے گا جب ان کو اچھی تربیت نہیں دو گے، اچھی تعلیم نہیں دو گے، قرآن حدیث کی تعلیم نہیں دو گے، تو کیسے اچھی تربیت میں ڈھلیں گے؟ کیسے تمہارا گھر اچھا بنے گا؟ تو ہماری عورتیں خاص کر کے اپنے بال بچوں کا خیال کریں، چاہے وہ مرد حضرات ہو یا عورت ہو، خاص کر کے یہ خیال رکھیں کہ ہمیشہ اپنے بال بچوں کو اچھی تربیت دو، اچھی تعلیم دو، قرآن حدیث کے معلومات بنے، بڑے بڑے عالم علماء اکرام بناؤ، تاکہ وہ گھر کو اچھی عمارت بنا کر کے رکھیں اور آپ کا گھر خوشحال رہے۔ اور اپنے پتی کا خیال رکھیں اور صدقہ خیرات
دیتے رہیں اور حلال روزی کی تلاش کرو۔ ہو سکتا ہے ہماری بات آپ لوگوں کو بری لگی ہو، لیکن معذرت چاہتا ہوں کہ اللہ پاک سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک تعالی ہمارے بال بچوں کو اچھی تعلیم دے اور تربیت میں ڈھال دے۔